بوڈو پیسٹ بنانے اور لگانے کا طریقہ۔ اب ہم دیکھیں گے کہ بوڈو پیسٹ کیا ہے، یہ کیسے تیار کیا جاتا ہے، پودے پر اس کو کیسے لگانا چاہیے اور اس کا کیا فائدہ ہے۔ بوڈو پیسٹ میں چونے، نیلے تھوتے اور پانی کا تناسب 1:1:10 ہے۔ بوڈو پیسٹ بنانے کے لیے 5 لیٹر پانی میں 1 کلوگرام چونا اور 5 لیٹر پانی میں 1 کلوگرام نیلا تھوتا علیحدہ علیحدہ پوری رات بھگو کر رکھ دیں۔ اگلے دن چونے کے محلول میں نیلے تھوتے کا محلول تھوڑا تھوڑا ڈالتے جائیں اور ہلاتے جائیں۔ آمیزہ گاڑا ہونا شروع ہو جائے گا۔ جب آمیزہ اتنا گاڑا ہو جائے کہ برش کے ساتھ استعمال کیا جا سکتا ہو تو نیلے تھوتے کا محلول ڈالنا بند کر دیں۔ بوڈو پیسٹ تیار ہے۔ برش کے ساتھ پودوں کے تنوں پر لگائیں۔ پودے کا تنا بہت حساس ہوتا ہے، اس کی زندگی اور صحت کا دار و مدار اس کے تنے پر ہی ہوتا ہے، اس لیے اس کی حفاظت انتہائی ضروری ہے۔ اس کی حفاظت کے لیے تنے پر 2 سے 3 فٹ تک بوڈو پیسٹ برش کے ساتھ لگایا جاتا ہے تاکہ یہ بیرونی اثرات یعنی سردی، گرمی کی زیادتی، زخموں کی وجہ سے جراثیم کے داخلے اور کیڑوں کے حملے سے محفوظ رہے۔ مزید برآں شاخ تراشی کے بعد موٹے تنوں کے کٹے ہوئے حصے پر بھی بوڈو پیسٹ لگانا بہت ضروری ہے۔ اگر باقاعدگی سے بوڈو پیسٹ لگاتے رہیں تو پودے بہت سے درپیش مسائل سے بچ سکتے ہیں۔